السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. چلیں نئی سورت کا آغاز کریں گے. سورۃ التوبہ رکوع نمبر 1. براءۃن اعلان برات ہے. من اللہ اللہ کی طرف سے. ورسولہ اور اس کے رسول کی طرف سے. الی الذین طرف ان کے جن سے. عاہدتم معاہدہ کیا تم نے. من المشرکین مشرکین میں سے. فسیحو پھر چلو پھرو تم. فی الارض زمین میں. اربعتا چار. اشہر مہینے. واعلمو اور جان لو. انکم بے شک تم. غیرو نہیں. معجزی عاجز کرنے والے. اللہ اللہ کو. وانا اور بے شک. اللہ اللہ مخزی رسوا کرنے والا ہے. الکافرین کافروں کو. واذان اور اعلان ہے من اللہ اللہ کی طرف سے. ورسولہ اور اس کے رسول کی طرف سے. الی الناس طرف لوگوں کے. یوم دن الحج الاکبر حج اکبر کے. انا بے شک. اللہ اللہ بری ان بری ذمہ ہے. من المشرکین مشرکوں سے. ورسولہ اور اس کا رسول بھی. فان پھر اگر. تب تم توبہ کر لو تم. فہوا تو وہ. خیر بہتر ہے. لکم تمہارے لیے. وان اور اگر. تولی تم منہ پھیرا تم نے. فاعلمو تو جان لو. انکم بے شک تم. غیرو نہیں معجزی عاجز کرنے والے. اللہ اللہ کو. وبشری اور خوشخبری دے دیجئے. الذین ان کو جنہوں نے. کفرو کفر کیا. بعذاب عذاب علیم دردناک کی. اللہ سوائے. الذین ان کے جن سے. عاہد تم معاہدہ کیا تم نے. من المشرکین مشرکین میں سے. ثم پھر. لم نہیں. یا قصوکم انہوں نے کمی کی تم سے. شیئن کچھ بھی. ولم اور نہ ہی. یظاہرو انہوں نے پشت پناہی کی. علیکم تمہارے خلاف. احدن کسی کی. فاتمو تو پورا کرو. الیہم طرف ان کے. عہدہم عہد ان کے. الی مدتہم ان کی مدت تک. انا بے شک. اللہ اللہ یحبو وہ پسند کرتا ہے. المتقین متقی لوگوں کو. فاذا پھر جب. انسلخ گزر جائیں. الاشہر مہینے. الحرم حرمت والے. فقتلو تو قتل کرو. المشرکین مشرکوں کو. حیث جہاں کہیں. وجدتموہم پاؤ تم انہیں. وخذوہم اور پکڑو انہیں. واحصروہم اور گھیرو انہیں. وقعدو اور بیٹھ جاؤ. لہم ان کے لیے. کل ہر مرصد گھاٹ پر. فان پھر اگر. تابو و توبہ کر لیں. وہ اقامو اور وہ قائم کریں. الصلاتا نماز. وہ آتو اور وہ ادا کریں. الزکاتا زکات. فخلو تو چھوڑ دو. سبیلہم راستہ ان کا. انا بے شک. اللہ اللہ غفور بہت بخشنے والا ہے. رحیم نہایت رحم کرنے والا ہے. و ان اور اگر. احد کوئی ایک. من المشرکین مشرکین میں سے. استجار کا پناہ مانگے آپ سے. فاجر ہو تو پناہ دے دیجئے اسے. حتیٰ یہاں تک کہ. یسمع و سن لے. کلام کلام اللہ اللہ کا. ثم پھر. ابلغ ہو پہنچا دیجئے اسے. مأمنا ہو اس کے امن کی جگہ. ذالکا یہ. بانہم بوجہ اس کے کہ وہ. قوم لوگ. لا یعلمون نہیں وہ علم رکھتے. چلے رکوع نمبر 1 مکمل ہوا. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. رب اشرح لی صدری و یسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہ قولی. سورۃ التوبہ رکوع نمبر 2 کریں گے انشاءاللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. کیفا کس طرح. یکون ہو سکتا ہے. للمشرکین مشرکین کے لیے. عہد کوئی عہد. عند اللہ اللہ کے نزدیک. وعند رسولہ اور اس کے رسول کے نزدیک. اللہ سوائے. الذین ان کے جن سے. عہد تم معاہدہ کیا تم نے. عند پاس. المسجد الحرامی مسجد حرام کے. فما تو جب تک. استقامو وہ سیدھے رہیں. لکم تمہارے لیے. فاستقیمو پس تم بھی سیدھے رہو. لہم ان کے لیے. انا بے شک. اللہ اللہ یحبو وہ پسند کرتا ہے. المتقین متقی لوگوں کو. کیفا کیسے. و ان جبکہ اگر. یظہرو وہ غلبہ پا جائیں. علیکم تم پر. لا یرقبو
ناو لحاظ کریں گے فیکم تمہارے معاملے میں اللن کسی قرابت کا ولا اور نہ ذمتن کسی معاہدے کا یردونکم وہ راضی کرتے ہیں تمہیں بی افواہیہم اپنے منہوں سے وتأبا اور انکار کرتے ہیں قلوبہم دل ان کے وہ اکثرہم اور اکثر ان کے فاسقون فاسق ہیں اشتروا انہوں نے بیچ ڈالا بی آیات اللہ اللہ کی آیات کو ثمنن قیمت قلیلن تھوڑی میں فصدو پھر انہوں نے روکا عن سبیلہ اس کے راستے سے انہم بے شک وہ ساء کتنا برا ہے ما جو کانو ہیں وہ یعملون وہ عمل کر رہے لا یرقبون نہیں وہ لحاظ کرتے فی مؤمنن کسی مومن کے بارے میں اللن کسی قرابت کا ولا اور نہ ذمتن کسی معاہدہ کا وَأُولَئِكَ اور یہی لوگ ہیں ہم وہ المعتدون جو حد سے بڑھنے والے ہیں فَإِن پھر اگر تابو وہ توبہ کر لیں وَأَقَامُوا اور وہ قائم کریں الصَّلَاةَ نماز وَآتُوا اور وہ ادا کریں الزَّكَاةَ زکات فَإِخْوَانُكُمْ تو بھائی ہیں تمہارے فِي الدِّينِ دین میں فَنُفَصِّلُوا اور ہم کھول کھول کر بیان کرتے ہیں الْآيَاتِ آیات کو لِقَوْمٍ ان لوگوں کے لیے یعلمون جو علم رکھتے ہیں وَإِن اور اگر نَكَثُوا وہ توڑ دیں اَيْمَانَهُمْ اپنی قسمیں مِن بَعْدِ بعد عہدہم اپنے عہد کرنے کے وطعنوا اور وہ طعن کریں فی دینکم تمہارے دین میں فقاتلوا تو جنگ کرو ائمتا اماموں سے الکفری کفر کے انہم بے شک وہ لا ایمانا نہیں ہے کوئی قسمیں لہم ان کی لعلہم تاکہ وہ ینتہون وہ رک جائیں الا کیا نہیں تقاتلونا تم جنگ کرو گے قومن ایسی قوم سے نقصو جنہوں نے توڑ دی ایمانہم اپنی قسمیں وہمو اور انہوں نے ارادہ کیا بی اخراجی نکالنے کا اور رسولی رسول کو وہم حالانکہ وہ بدعوکم انہوں نے ابتدا کی تھی تم سے اول مرہ پہلی مرتبہ اتخشونہم کیا تم ڈرتے ہو ان سے فاللہ تو اللہ احق زیادہ حقدار ہے ان کے تخشوہ تم ڈرو اس سے ان اگر کنتم ہو تم مؤمنین ایمان لانے والے قاتلوہم جنگ کرو ان سے یعذبہم عذاب دے گا انہیں اللہ بیعیدیکم تمہارے ہاتھوں سے ویخزہم اور وہ رسوا کرے گا انہیں وینصرکم اور وہ مدد کرے گا تمہارے علیہم ان کے خلاف ویشفی اور وہ شفا بخشے گا صدور سینوں کو قوم مؤمنین مومن قوم کے ویذہب اور وہ لے جائے گا غیظہ غصہ قلوبہم ان کے دلوں کا ویتوبو اور مہربان ہوگا اللہ اللہ علی من اوپر جس کے یشاء وہ چاہے گا واللہ اور اللہ علیم خوب علم والا ہے حکیم بہت حکمت والا ہے ام کیا حسب تم گمان کیا تم نے ان کے تترکو تم چھوڑ دیے جاؤ گے ولما حالانکہ ابھی تک نہیں یعلم جانا اللہ اللہ نے الذین ان کو جنہوں نے جاہدو جہاد کیا منکم تم میں سے ولم اور نہیں یتخذو انہوں نے بنایا من دونی سوائے اللہ اللہ کے ولا اور نہ رسولی ہی اس کے رسول کے ولا اور نہ المؤمنین مومنوں کے ولیجتن کوئی دلی دوست واللہ اور اللہ خبیرن کو خبر رکھنے والا ہے بما اس کی جو تعملون تم عمل کرتے ہو. چلیں رکوع نمبر 2 مکمل ہوا. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. رب اشرح لی صدری و یسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. سورۃ التوبہ رکوع نمبر 3 کریں گے انشاءاللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ما نہیں کیا نہ ہے للمشرکین مشرکین کے لیے ان کے یعمرو وہ آباد کریں مساجد مسجدیں اللہ اللہ کی شاہدین شہادت دینے والے علی انفسہم اپنے نفسوں پر بالکفری کفر کی اولئک یہی لوگ ہیں حبطت ضائع ہو گئے اعمالہم اعمال ان کے وفی الناری اور آگ میں ہم وہ خالدون ہمیشہ رہنے والے ہیں انما بے شک
یعمرو آباد کرتا ہے، مساجدہ مسجدیں، اللہ ہی اللہ کی، من وہ جو آمنا ایمان لائے، باللہ اللہ پر، والیوم الآخری اور آخری دن پر، وأقام اور وہ قائم کرے، الصلاة نماز، وآتا اور وہ ادا کرے، الزکاة زکات، ولم اور نہ، یخشا وہ ڈرے، الا سوائے اللہ اللہ کے، فعسا تو امید ہے، اولئک یہ لوگ، ان کے، یکونو وہ ہوں گے، من المہتدین ہدایت پانے والوں میں سے، اجعل تم کیا بنا لیا تم نے، سقایتا پانی پلانا، الحاجی حاجیوں کو، وعمارتا اور آباد کرنا، المسجد مسجد، الحرامی حرام کو، کمن مانن اس کے جو، آمنا ایمان لایا، باللہ اللہ پر، والیوم الآخری اور آخری دن پر، وجاہدا اور اس نے جہاد کیا، فی سبیل اللہ اللہ کے راستے میں، لا یستوونا نہیں وہ برابر ہو سکتے، عند اللہ اللہ کے نزدیک، واللہ اور اللہ، لا یہدی نہیں ہدایت دیتا، القوم ان لوگوں کو، الظالمین جو ظالم ہیں، الذین وہ جو، آمنو ایمان لائے، وہاجروا اور انہوں نے ہجرت کی، وجاہدوا اور انہوں نے جہاد کیا، فی سبیل اللہ اللہ کے راستے میں، باموالہم اپنے مالوں سے، وانفسہم اور اپنی جانوں سے، اعظمو زیادہ بڑے ہیں، درجتن درجے میں، عند اللہ اللہ کے نزدیک، واولئک اور یہی لوگ ہیں، ہم وہ، الفائزون جو کامیاب ہونے والے ہیں، یبشرہم خوشخبری دیتا ہے انہیں، ربہم رب ان کا، برحمت رحمت کی، منہ اپنی طرف سے، ورضوان اور رضامندی کی، وجنات اور باغات کی، لہم ان کے لیے، فیہا ان میں، نعیم نعمتیں ہیں، مقیم قائم رہنے والی، خالدین ہمیشہ رہنے والے ہیں، فیہا ان میں، ابدن ہمیشہ ہمیشہ، انا بے شک، اللہ اللہ، عندہ اس کے پاس، اجر اجر ہے، عظیم بہت بڑا، یا ایہا الذین اے لوگو جو، آمنو ایمان لائے ہو، لا تتخذو نہ تم بناؤ، آباءکم اپنے آباؤ اجداد کو، و اخوانکم اور اپنے بھائیوں کو، اولیاء دوست، ان اگر، استحبو وہ ترجیح دیں، الکفر کفر کو، علی الایمان ایمان پر، ومن اور جو کوئی، یتولہم دوست رکھے گا انہیں، منکم تم میں سے، فاولئک تو یہی لوگ ہیں، ہم وہ، الظالمون جو ظالم ہیں، قل کہہ دیجئے، ان اگر، کانا ہے، آباؤکم آباؤ اجداد تمہارے، وابناؤکم اور بیٹے تمہارے، واخوانکم اور بھائی تمہارے، وازواجکم اور بیویاں تمہاری، وعشیرتکم اور خاندان تمہارے، واموال اور مال، ایک طرف تموہا کمایا تم نے جنہیں، وتجارت اور تجارت، تخشونا تم ڈرتے ہو، کسادہا اس کے مندہ ہونے سے، ومساکن اور گھر، ترغونہا تم پسند کرتے ہو جنہیں، احبا زیادہ محبوب ہے، الیکم طرف تمہارے، من اللہ اللہ سے، ورسولہ اور اس کے رسول سے، وجہاد اور جہاد سے، فی سبیلہ اس کے راستے میں، فتربصوا تو انتظار کرو، حتی یہاں تک کہ، یأتی لے آئے، اللہ اللہ، بامرہ فیصلہ اپنا، واللہ اور اللہ، لا یہدی نہیں وہ ہدایت دیتا، القوم ان لوگوں کو، الفاسقین جو فاسق ہیں۔ چلے رکوع نمبر 3 مکمل ہوا۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ سورۃ التوبہ رکوع نمبر 4 کریں گے انشاءاللہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ لقد البتہ تحقیق، نصرکم مدد کی تمہاری، اللہ اللہ نے، فی مواطن جگہوں میں، کثیرۃ بہت سی، ویوم حنین اور حنین کے دن، اذ جب، اعجبتکم بھلی لگی تمہیں، کثرتکم کثرت تمہاری، فلم پسنا تغنی اس نے فائدہ دیا، عنکم تمہیں، شیئن کچھ بھی، وضاقت اور تنگ ہو گئی، علیکم تم پر، الارض زمین، بما بوجہ اس کے جو، رحوبت وہ کشادہ تھی، ثم پھر، ولیتم پھر گئے تم، مدبرین پیٹ پھیر کر، ثم پھر، انزل اتاری اللہ اللہ نے،
سکینتہ سکینت اپنی علی رسولہ اپنے رسول پر وعلی المؤمنین اور مومنوں پر وانزل اور اس نے اتارے جنودن ایسے لشکر لم نہیں تروہا دیکھا تم نے انہیں وعذب اور اس نے عذاب دیا الذین ان کو جنہوں نے کفروا کفر کیا وذالک اور یہی ہے جزاء بدلہ الکافرین کافروں کا ثم پھر یتوبو مہربان ہوگا اللہ اللہ من بعد بعد ذالک اس کے علامن جس پر یشاء وہ چاہے گا واللہ اور اللہ غفور بہت بخشنے والا ہے رحیم نہایت رحم کرنے والا ہے یا ایہا الذین اے لوگو جو آمنو ایمان لائے ہو انما بے شک المشرکون مشرکین نجسن ناپاک ہیں فلا تو نہ یقربو وہ قریب آئیں المسجد مسجد الحرام حرام کے بعد بعد عامیہم ہذا اپنے اس سال کے وَإِنْ اور اگر خِفْتُمْ خوف ہو تمہیں عِلَّةً مفلسی کا فَسَوْفَ تو ان قریب یُغْنِیکُمْ غنی کر دے گا تمہیں اللہ اللہ مِنْ فَضْلِهِ اپنے فضل سے ان اگر شَاءَ وہ چاہے اِنَّا بے شک اللہ اللہ عَلِيمٌ خوب علم والا ہے حکیم بہت حکمت والا ہے قاتلو جنگ کرو الَّذِينَ ان سے جو لَا يُؤْمِنُونَ نہیں وہ ایمان رکھتے بِاللَّهِ اللہ پر ولا اور نہ بالیوم الاخری آخری دن پر ولا اور نہیں یحرمونا وہ حرام سمجھتے ما جو حرما حرام کیا اللہ اللہ نے ورسولہ اور اس کے رسول نے ولا اور نہیں یدینونا وہ دین بناتے دینا دین الحق حق کو من الذین ان میں سے جو اوتو دیے گئے الکتاب کتاب حتی یہاں تک کہ یعطو وہ دے دیں الجزیہ جزیہ کو ایدن ہاتھ سے وہم اس حال میں کہ وہ صاغرون ذلیل ہوں۔ چلیں رکوع نمبر 4 مکمل ہوا۔ سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي۔ سورۃ التوبہ رکوع نمبر 5 کریں گے انشاءاللہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وقالت اور کہا اليهود یہود نے عزیر عزیر ابن بیٹے ہیں اللہ اللہ کے۔ وقالت اور کہا النصارى نصارا نے المسیح مسیح ابن بیٹے ہیں اللہ اللہ کے۔ ذالک یہ قولہم بات ہے ان کی بی افواہہم ان کے منہوں سے یداہئونا وہ نقل کرتے ہیں قولا بات الذین ان کی جنہوں نے کفروا کفر کیا من قبل اس سے پہلے قاتلہم ہلاک کرے انہیں اللہ اللہ انا کہاں سے یفقون وہ پھیرے جاتے ہیں اتخذوا انہوں نے بنا لیا احبارہم اپنے علماء کو ورفبانہم اور اپنے راہبوں کو اربابن مختلف رب من دونی سوائے اللہ اللہ کے والمسیح ابن مریم اور مسیح ابن مریم کو وما حالانکہ نہیں امرو وہ حکم دیے گئے الا مگر لیعبدو یہ کہ وہ عبادت کریں الہن الہ کی واحدن ایک ہی لا نہیں الہ کوئی الہ الا مگر ہوا وہی سبحانہ پاک ہے وہ اما اس سے جو یشرکون وہ شریک ٹھہراتے ہیں یریدونا وہ چاہتے ہیں ان کے یطفئو وہ بجا دیں نورا نور اللہ اللہ کا بی افواہہم اپنے منہوں سے ویابا اور انکار کرتا ہے اللہ اللہ الا مگر ان یہ کہ یتم وہ پورا کرے نورہ اپنے نور کو ولو اور اگرچہ کریہا ناپسند کریں الکافرون کافر ہوا وہی ہے الذی جس نے ارسلا بھیجا رسولہ اپنے رسول کو بالہدا ساتھ ہدایت ودینی اور دین الحق حق کے لیظہرہ تاکہ وہ غالب کر دے اسے علی الدین دین پر کلہ سب کے سب ولو اور اگرچہ کریہا ناپسند کریں المشرکون مشرک۔ یا ایہا اے الذین لوگو جو آمنو ایمان لائے ہو انا بے شک کثیرن بہت سے من الاحباری علماء میں سے والرہبانی اور راہبوں میں سے
لَا يَأْكُلُونَ البتہ کھاتے ہیں، اموالا مال اناسی لوگوں کے، بالباطل نا حق، ویصدونا اور وہ روکتے ہیں، عن سبیل اللہ اللہ کے راستے سے، والذین اور وہ جو، یکنزونا جمع کرتے ہیں، الذهب سونا، والفضت اور چاندی، ولا اور نہیں، ينفقونها وہ خرچ کرتے اسے، فی سبیل اللہ اللہ کے راستے میں، فبشرهم پس خوشخبری دے دیجئے انہیں، بعذاب عذاب علیم دردناک کی، یوما جس دن، یحما تپایا جائے گا، علیہا اس مال کو، فی ناری آگ میں، جہنم جہنم کی، فتقوا پھر داغی جائیں گی، بہا ساتھ اس کے، جباہوہم پیشانیاں ان کی، وجنوبوہم اور پہلو ان کے، وظہوروہم اور پشتے ان کی، ہذا یہ ہے، ما جو، کنستم جمع کیا تم نے، لانفسکم اپنے نفسوں کے لیے، فذوقوا پس مزہ چکھو، ما جو، کن تم تھے تم، تکنیزون تم جمع کرتے، انا بے شک، عدتا گنتی، اشہوری مہینوں کی، عند اللہ اللہ کے نزدیک، اثنا عشر بارہ شہرن مہینے ہے، فی کتاب اللہ اللہ کی کتاب میں، یوم جس دن، خلق اس نے پیدا کیا، السماوات آسمانوں، والارض اور زمین کو، منہا ان میں سے، اربعتن چار، حرمن حرمت والے ہیں، ذالکا یہ ہے، الدین دین، القیم درست، فلا پسنا تظلمو تم ظلم کرو، فیہن ان میں، انفسکم اپنے نفسوں پر، وقاتلو اور جنگ کرو، المشرکین مشرکین سے، کافتن اکٹھے، کمان جیسا کہ، یقاتلونکم وہ جنگ کرتے ہیں تم سے، کافتن اکٹھے، وعلمو اور جان لو، انا بے شک، اللہ اللہ مع ساتھ ہے، المتقین متقی لوگوں کے، انما بے شک، النسیء مہینوں کو آگے پیچھے کرنا، زیادتن زیادتی ہے، فی الکفری کفر میں، یضلو گمراہ کیے جاتے ہیں، بھی ساتھ اس کے، الذین وہ جنہوں نے، کفرو کفر کیا، یحلونہ وہ حلال کرتے ہیں اسے، عامن ایک سال، ویحرمونہ اور وہ حرام کرتے ہیں اسے، عامن ایک سال، لیواطعو تاکہ وہ درست کر لیں، عدتا گنتی، ما ان کی جو، حرما حرام ٹھہرائے، اللہ اللہ نے، فیحلو پس وہ حلال کرتے ہیں، ما جو، حرما حرام کیا، اللہ اللہ نے، زجنا مزین کر دیے گئے، لہم ان کے لیے، سوء برے، اعمالہم اعمال ان کے، واللہ اور اللہ، لا یہدی نہیں ہدایت دیتا، القوم ان لوگوں کو، الکافرین جو کافر ہیں۔ چلیں رکوع نمبر 5 مکمل ہوا۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ رب اشرح لی صدری و یسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہ قولی۔ سورۃ التوبہ رکوع نمبر 6 کریں گے انشاءاللہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا ایھا الذین، اے لوگو جو، آمنو ایمان لائے ہو، ما کیا ہے، لکم تمہیں، اذا جب، قیلا کہا جاتا ہے، لکم تم سے، انفرو نکلو، فی سبیل اللہ اللہ کے راستے میں، اثاقلتم بوجھل ہو جاتے ہو تم، الی الارض طرف زمین کے، ارضیتم کیا راضی ہو گئے تم، بالحیاتی زندگی پر، الدنیا دنیا کی، من الاخرتی آخرت کے مقابلے میں، فما تو نہیں، متاع سامان، الحیاتی زندگی کا، الدنیا دنیا کی، فی الاخرتی آخرت کے مقابلے میں، الا مگر، قلیل بہت تھوڑا، الا اگر نہیں، تنفرو تم نکلو گے، یعذبکم وہ عذاب دے گا تمہیں، عذاباً عذاب، علیماً دردناک، ویستبدل اور وہ بدل دے گا، قوماً کوئی قوم، غیرکم تمہارے علاوہ، ولا اور نہیں، تدروہ تم ضرر پہنچا سکتے اسے، شیئن کچھ بھی، واللہ اور اللہ، علا اوپر، کل ہر شیئن چیز کے، قدیر کو قدرت رکھنے والا ہے، الا اگر نہیں، تنصروہ تم مدد کرو گے اس کی، فقد تو تحقیق، نصرہ مدد کی اس کی،
اللہ اللہ نے اس جب اخرجہو نکالا اسے الذین ان لوگوں نے جنہوں نے کفروا کفر کیا ثانیہ وہ دوسرا تھا اثنینی دو میں اذ ہما جب وہ دونوں فی الغاری غار میں تھے اذ جب یقولو وہ کہہ رہا تھا لصاحبی ہی اپنے ساتھی سے لا تحزن نہ تم غم کرو انا بے شک اللہ اللہ معنا ہمارے ساتھ ہے فانزل تو اتاری اللہ اللہ نے سکینتہ سکینت اپنی علیہ اس پر وایدہ اور اس نے تائید کی اس کی بجنود ایسے لشکروں سے لم نہیں تروہا تم نے دیکھا انہیں وجعل اور کر دیا کلمتا بات کو الذین ان کی جنہوں نے کفروا کفر کیا السفلا پست وکلمت اور بات اللہ اللہ کی ہیا وہی العلیا بلند ہے واللہ اور ہے اللہ عزیز بہت زبردست حکیم خوب حکمت والا اغفرو نکلو خفافا ہلکے وثقالا اور بوجل وجاہدو اور جہاد کرو بے اموالکم ساتھ اپنے مالوں وانفسکم اور اپنے نفسوں کے فی سبیل اللہ اللہ کے راستے میں ذالکم یہ بات خیر بہتر ہے لکم تمہارے لیے ان اگر کو تم ہو تم تعلمون تم جانتے لو اگر کا نہ ہوتا عرضن سامان قریباً قریب کا وسفرن اور سفر قاصداً درمیانہ لتبعوک البتہ وہ پیروی کرتے آپ کی ولیکن اور لیکن بعدت دور ہو گئی علیہم ان پر اشقت مسافت وسیحلفون اور ان قریب وہ قسمیں کھائیں گے باللہ اللہ کی لو اگر استطعنا استطاعت رکھتے ہم لخرجنا البتہ نکلتے ہم معکم ساتھ تمہارے یہلکونا وہ ہلاک کر رہے ہیں انفسہم اپنے نفسوں کو واللہ اور اللہ یعلمو جانتا ہے انہم بے شک وہ لکاذبون البتہ جھوٹے ہیں۔ چلے رکوع نمبر 6 مکمل ہوا۔ سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ سورۃ التوبہ رکوع نمبر 7 کریں گے انشاءاللہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ عفا معاف کر دیا اللہ اللہ نے عنک آپ کو لما کیوں ادیانتا اجازت دی آپ نے لہم انہیں حتی یہاں تک کہ یتبینا ظاہر ہو جاتے لکا آپ کے لیے الذین وہ جنہوں نے صدقو سچ کہا وتعلما اور آپ جان لیتے الکاذبین جھوٹوں کو لا یستأذنو کا نہیں اجازت مانگتے آپ سے الذین وہ جو یؤمنون ایمان لاتے ہیں باللہ اللہ پر والیوم الآخری اور آخری دن پر ان کے یجاہدو وہ جہاد کریں بی اموالہم ساتھ اپنے مالوں وانفسہم اور اپنی جانوں کے واللہ اور اللہ علیم خوب جاننے والا ہے بالمتقین متقی لوگوں کو انما بے شک یستأذنو کا اجازت مانگتے ہیں آپ سے الذین وہ جو لا یؤمنون نہیں وہ ایمان رکھتے باللہ اللہ پر والیوم الآخری اور آخری دن پر ورتابت اور شک کرتے ہیں قلوبہم دل ان کے فہم پس وہ فی ریبہم اپنے شک میں یترددون وہ حیران ہے ولو اور اگر ارادو وہ ارادہ کرتے الخروج نکلنے کا لاعدو ضرور وہ تیار کرتے لہو اس کے لیے عدتن ساز و سامان ولیکن اور لیکن کریہا ناپسند کیا اللہ اللہ نے انبعثہم اٹھنا ان کا فثبتہم تو اس نے روک دیا انہیں وقیلا اور کہا گیا اقعدو بیٹھ جاؤ مع القاعدین ساتھ بیٹھنے والوں کے لو اگر خرجو وہ نکلتے فیکم تم میں ما نہ زادوکم وہ زیادہ کرتے تمہیں الا مگر خبالن خرابی میں ولا اودعو اور البتہ وہ گھوڑے دوڑاتے خلالکم درمیان تمہارے یبغونکم وہ تلاش میں رہتے تم میں الفتنتا فتنے کی وفیکم اور تم میں سمعونا سننے والے جاسوس ہیں لہم ان کے لیے
واللہ اور اللہ علیم خوب جاننے والا ہے، بالظالمین ظالموں کو، لقد البتہ تحقیق، ابتغوا انہوں نے ڈالنا چاہا، الفتنہ تا فتنہ، من قبل اس سے پہلے، وقلبوا اور الٹ پلٹ کیے، لگا آپ کے لیے، الامور معاملات، حتی یہاں تک کہ، جاء آ گیا، الحق حق، وظہر اور ظاہر ہو گیا، امر حکم، اللہ ہی اللہ کا، وہم جبکہ وہ، کارہون ناپسند کرنے والے تھے، ومنہم اور ان میں سے کوئی ہے، من جو، یقولو کہتا ہے، اذن اجازت دیجئے، لی مجھے، ولا اور نہ، تفتن نے، آپ فتنے میں ڈالیے مجھے، الا خبردار، فی الفتنہ تی، فتنے میں تو، سقطو وہ پڑ چکے ہیں، وَإِنَّا اور بے شک، جہنم جہنم، لَمُحِيطَةٌ البتہ گھیرنے والی ہے، بالکافرین کافروں کو، ان اگر تصیب کا پہنچتی ہے آپ کو، حسنتن کوئی بھلائی، تسکھم وہ بری لگتی ہے انہیں، وَإِنْ اور اگر تصیب کا پہنچتی ہے آپ کو، مصیبتن کوئی مصیبت، یقولو وہ کہتے ہیں، قد تحقیق، اخذنا سنبھال لیا ہم نے، امرنا معاملہ اپنا، میں قبلو پہلے سے، ویتولو اور وہ منہ موڑ جاتے ہیں، وہم اس حال میں کہ وہ، فریحون خوش ہونے والے ہیں، قل کہہ دیجئے، لن ہرگز نہیں، یصیبنا پہنچے گا ہمیں، الا مگر، ما جو، کتبا لکھ دیا، اللہ اللہ نے، لنا ہمارے لیے، ہوا وہ، مولانا مولا ہے ہمارا، وعلی اللہ اور اللہ ہی پر، فلیتوکل بس چاہیے کہ توکل کریں، المؤمنون ایمان لانے والے، قل کہہ دیجئے، حل نہیں، تربصونا تم انتظار کرتے، بنا ہمارے بارے میں، الا مگر، احدا ایک کا، الحسنیین دو بھلائیوں میں سے، ونحنو اور ہم، نتربصو ہم انتظار کرتے ہیں، بکم تمہارے بارے میں، ان کے، یصیبکم پہنچائے تمہیں، اللہ اللہ، بعذاب کوئی عذاب، من عندہ اپنے پاس سے، او یا، بأیدینا ہمارے ہاتھوں سے، فتربصوا پس تم انتظار کرو، انا بے شک ہم، معکم ساتھ تمہارے، متربصون انتظار کرنے والے ہیں، قل کہہ دیجئے، انفقوا خرچ کرو، طوعا خوشی سے، او یا، کرہن نہ خوشی سے، لن ہرگز نہیں، یتقبل وہ قبول کیا جائے گا، منکم تم سے، انکم بے شک تم، کنتم ہو تم، قوما لوگ، فاسقین نافرمان، وما اور نہیں، منعہم مانے ہوا ان کے، ان کے، تقبل قبول کیے جائیں، منہم ان سے، نفقاتہم صدقات ان کے، الا مگر، انہم یہ کہ وہ، کفروا انہوں نے کفر کیا، باللہ ساتھ اللہ کے، وبرسولہ اور ساتھ اس کے رسول کے، ولا اور نہیں، یأتونا وہ آتے، الصلاۃ نماز کو، الا مگر، وہم اس حال میں کہ وہ، اسالا سست ہوتے ہیں، ولا اور نہیں، ینفقونا وہ خرچ کرتے، الا مگر، وہم اس حال میں کہ وہ، کارہون ناپسند کرنے والے ہیں، فلا پس نہ، تعجب کا، تعجب میں ڈالیں آپ کو، اموالہم مال ان کے، ولا اور نہ، اولادہم اولاد ان کی، انما بے شک، یریدو چاہتا ہے، اللہ اللہ، لیعذبہم کہ وہ عذاب دے انہیں، بیہا ساتھ ان کے، فی الحیاتی زندگی میں، الدنیا دنیا کی، وتزہق اور نکلیں، انفسہم جانے ان کی، وہم اس حال میں کہ وہ، کافرون کافر ہوں، ویحلفونا اور وہ قسمیں کھاتے ہیں، باللہ اللہ کی، انہم بے شک وہ، لمنکم البتہ تم میں سے ہیں، وما حالانکہ نہیں، ہم وہ، منکم تم میں سے، ولکنہم اور لیکن وہ، قوم ایسے لوگ ہیں، یفرقون جو ڈرتے ہیں، لو اگر، یجدونا وہ پائیں، ملجأً کوئی جائے پناہ، او یا، مغاراتن کوئی غار، او یا، مدخلن کوئی گھس بیٹھنے کی جگہ، لولو البتہ وہ مڑ کر بھاگ جائیں، الیہی طرف اس کے، وہم اس حال میں کہ وہ، یجمعون وہ سر پر دوڑتے ہیں، وَمِنْهُمْ اور کچھ ان میں سے ہیں، من جو، یلمزو کا الزام لگاتے ہیں آپ پر،
فی صدقاتی صدقات کے بارے میں فإن پھر اگر اعطوا وہ دیے جائیں منہا ان میں سے رضوا وہ راضی ہو جاتے ہیں وإن اور اگر لم نہ یعطوا وہ دیے جائیں منہا ان میں سے اذا تب ہم وہ یسقطون وہ ناراض ہو جاتے ہیں ولو اور کاش انہم یہ کہ وہ ردو وہ راضی ہو جاتے ما اس پر جو آتا ہم دیا انہیں اللہ اللہ نے ورسولہ اور اس کے رسول نے وقالو اور وہ کہتے حسبنا کافی ہے ہمیں اللہ اللہ سیقتینا ان قریب دے گا ہمیں اللہ اللہ من فضلہ اپنے فضل سے ورسولہ اور اس کا رسول بھی انا بے شک ہم اللہ طرف اللہ کے راغبون رغبت کرنے والے ہیں۔ چلے رکوع نمبر 7 مکمل ہوا۔ سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ سورۃ التوبہ رکوع نمبر 8 کریں گے انشاءاللہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ انما بے شک الصدقات صدقات تو للفقراء فقراء کے لیے ہیں والمساکین اور مسکینوں کے لیے والعاملین اور جو کام کرنے والے ہیں علیہا ان پر والمؤلفتی اور الفت دلائے گئے قلوبہم دل جن کے وفی الرقابی اور گردنوں کے آزاد کرنے میں والغارمین اور قرض داروں کے لیے وفی سبیل اللہ اور اللہ کے راستے میں وبن السبیل اور مسافر راہگیر کے لیے فریدتن فریضہ ہے من اللہ اللہ کی طرف سے واللہ اور اللہ علیم خوب علم والا ہے حکیم خوب حکمت والا ہے ومنہم اور کچھ ان میں سے ہیں الذین جو یؤذون اذیت دیتے ہیں النبی یا نبی کو ویقولون اور وہ کہتے ہیں ہوا او اذن کان ہے کل کہہ دیجئے اذن کان ہے خیرن بھلائی کا لکم تمہارے لیے یؤمنو وہ ایمان رکھتا ہے باللہ اللہ پر ویؤمنو اور وہ اعتماد کرتا ہے للمؤمنین مومنوں پر ورحمت اور رحمت ہے للذین ان کے لیے جو آمنو ایمان لائے منکم تم میں سے والذین اور وہ جو یؤذون اذیت دیتے ہیں رسول اللہ اللہ کے رسول کو لہم ان کے لیے عذاب عذاب ہے علیم دردناک یحلفون وہ قسمیں کھاتے ہیں باللہ اللہ کی لکم تمہارے لیے لیرضوکم تاکہ وہ راضی کریں تمہیں واللہ اور اللہ ورسولہ اور اس کا رسول احق زیادہ حقدار ہے ان کے یرضوہ وہ راضی کریں اسے ان اگر کانو ہیں وہ مؤمنین ایمان لانے والے علم کیا نہیں یعلمو وہ جانتے انہو بے شک وہ من جو یحادد مخالفت کرتا ہے اللہ اللہ کی ورسولہ اور اس کے رسول کی فانا تو بے شک لہو اس کے لیے نارا آگ ہے جہنم جہنم کی خالدن ہمیشہ رہنے والا ہے فیہا اس میں ذالکا یہ الخزی رسوائی ہے العظیم بہت بڑی یحذروا ڈرتے ہیں المنافقون منافق ان کے تنزل اتاری جائے علیہم ان پر صورت ان کوئی صورت تنبئوہم جو خبر دے انہیں بما اس کی جو فی قلوبہم ان کے دلوں میں ہے قل کہہ دیجئے استہزئو مذاق اڑا لو انا بے شک اللہ اللہ مخرج ظاہر کرنے والا ہے ما وہ جس سے تحذرون تم ڈرتے ہو ولئن اور البتہ اگر سألتہم پوچھو تم ان سے لا یقولن البتہ وہ ضرور کہیں گے انما بے شک کننا تھے ہم نخود ہم بحث کرتے ونلعب اور ہم دل لگی کرتے قل کہہ دیجئے اباللہ کیا اللہ کا وآیاتہ اور اس کی آیات کا ورسولہ اور اس کے رسول کا کنتم تھے تم تستہزئون تم مذاق اڑاتے لا تعتذروا نہ تم عذر پیش کرو قد تحقیق کفر تم کفر کیا تم نے بعد بعد ایمانکم اپنے ایمان کے ان اگر نعف ہم معاف کر دیں عن طائفۃ ایک گروہ کو منکم تم میں سے نعذب تو ہم عذاب دیں گے
طائفتن اگرو کو بی انہم بوجہ اس کے کہ وہ کانو ہیں وہ مجرمین مجرم. چلے رکوع نمبر 8 مکمل ہوا. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. سورۃ التوبہ رکوع نمبر 9 کریں گے انشاءاللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. المنافقون منافق مرد. والمنافقات اور منافق عورتیں. بعضهم بعض ان کے. من بعد بعض سے ہیں. یأمرون وہ حکم دیتے ہیں. بالمنکر برائی کا. وینہون اور وہ روکتے ہیں. عن المعروف بھلائی سے. ویقبضون اور وہ بند رکھتے ہیں. ایدیہم اپنے ہاتھوں کو. نسو وہ بھول گئے. اللہ اللہ کو. فنسیہم تو اس نے بلا دیا انہیں. انا بے شک. المنافقین منافقین. ہم وہی. الفاسقون فاسق یا نافرمان ہے. وعدہ وعدہ کیا اللہ اللہ نے. المنافقین منافق مردوں سے. والمنافقات اور منافق عورتوں سے. والکفار اور کافروں سے. نارا آگ کا. جہنم جہنم کی. خالدین ہمیشہ رہنے والے ہیں. فیہا اس میں. ہیا وہی. حسبہم کافی ہے انہیں. ولعنہم اور لعنت کی ان پر اللہ اللہ نے. ولہم اور ان کے لیے. عذاب عذاب ہے. مقیم قائم رہنے والا. کالذین ان لوگوں کی طرح جو. من قبلکم تم سے پہلے تھے. کانو تھے وہ. اشد بہت شدید. من قم تم سے. قوتن قوت میں. و اکثر اور زیادہ تھے. اموالا مال میں. و اولادن اور اولاد میں. فاستمتعوا پس انہوں نے فائدہ اٹھایا. بخلاقہم اپنے حصے کا. فاستمتعتم پس تم نے فائدہ اٹھایا. بخلاقکم اپنے حصے سے. کما جس طرح. استمتع فائدہ اٹھایا. الذین انہوں نے جو. من قبلکم تم سے پہلے تھے. بخلاقہم اپنے حصے سے. وخود تم اور بحث کی تم نے. تلذی جس طرح. خادو انہوں نے بحث کی. اولئک یہی لوگ ہیں. حبیطت ضائع ہو گئے. اعمالہم اعمال ان کے. فی الدنیا دنیا میں. والآخرتی اور آخرت میں. وَأُولَئِكَ اور یہی لوگ ہیں. ہم وہ. الخاسرون جو خسارہ پانے والے ہیں. علم کیا نہیں. یأتیہم آئی ان کے پاس. نبأ خبر. الذین ان کی جو. من قبلہم ان سے پہلے تھے. قوم نوح قوم نوح. وعاد اور عاد. وثمود اور ثمود. وقوم ابراہیم اور قوم ابراہیم. واصحاب مدین اور مدین والے. والمؤتفکات اور الٹی ہوئی بستیوں والے. اتتہم آئے ان کے پاس. رسولہم رسول ان کے. بالبیناتی سات واضح دلائل کے. فما پس نہیں. کانا ہے اللہ اللہ. لیظلمہم کہ وہ ظلم کرے ان پر. ولیکن اور لیکن. کانو تھے وہ. انفسہم اپنی ہی جانوں پر. یظلمون وہ ظلم کرتے. والمؤمنون اور مومن مرد. والمؤمنات اور مومن عورتیں. بعضهم بعض ان کے. اولیاء دوست ہیں. بعض ان بعض کے. یأمرون وہ حکم دیتے ہیں. بالمعروف بھلائی کا. وینہون اور وہ روکتے ہیں. عن المنکر برائی سے. ویقیمون اور وہ قائم کرتے ہیں. الصلاۃ نماز. ویؤتون اور وہ ادا کرتے ہیں. الزکاۃ زکات. ویطیعون اور وہ اطاعت کرتے ہیں. اللہ اللہ کی. ورسولہ اور اس کے رسول کی. اولئک یہی لوگ ہیں. سیرحمہم ضرور رحم کرے گا ان پر. اللہ اللہ. ان بے شک. اللہ اللہ. عزیز بہت زبردست ہے. حکیم خوب حکمت والا ہے. وعدہ وعدہ کیا اللہ اللہ نے. المؤمنین مومن مردوں سے. والمؤمنات اور مومن عورتوں سے. جنات باغات کا. تجری بہتی ہیں. من تحتها ان کے نیچے سے. الانہار نہریں. خالدین ہمیشہ رہنے والے ہیں. فیہا ان میں. ومساکن اور گھر. طیبتن پاکیزہ. فی جنات باغات میں. عدن عدن کے. وردوان اور رضامندی. من اللہ اللہ کی طرف سے. اکبر سب سے بڑی ہے. ذالک یہی. ہوا وہ. الفوز کامیابی ہے. العظیم بہت بڑی.
चले, रुकू नंबर 9 मुकम्मल हुआ। सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहमदिका अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سورة التوبة ركوع نمبر 10 کریں گے انشاءاللہ بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها النبي جو نبي جاهدي جهاد کیجئے الكفار كفار والمنافقين اور منافقين سے واغلوس اور سختی کیجئے علیہم ان پر ومأواہم اور ٹھکانہ ان کا جہنم و جہنم ہے وبئس اور بہت ہی برا المصیر ٹھکانہ ہے یحلفون وہ قسمیں کھاتے ہیں باللہ اللہ کی ما نہیں قالو انہوں نے کہا ولقد حالانکہ البتہ تحقیق قالو انہوں نے کہا کلمتا کلمہ الکفری کفر کا وکفروا اور انہوں نے کفر کیا بعد بعد اسلامہم اپنے اسلام کے وہمو اور انہوں نے ارادہ کیا بما اس کا جو لم نہیں ینالو وہ پا سکے وما اور نہیں نقمو انہوں نے انتقام لیا الا مگر ان یہ کہ اغناہم غنی کر دیا انہیں اللہ اللہ نے ورسولہ اور اس کے رسول نے من فضلہ اپنے فضل سے فإن پھر اگر یتوبو وہ توبہ کر لیں یکو ہوگا خیرن بہتر لہم ان کے لیے وان اور اگر یتولو وہ منہ مڑے یعذبہم عذاب دے گا انہیں اللہ اللہ عذابن عذاب علیمن دردناک دنیا دنیا میں والآخرتی اور آخرت میں وما اور نہ ہوگا لہم ان کے لیے فی الارضی زمین میں میوں ولی جن کوئی دوست ولا اور نہ نصیر کوئی مددگار ومنہم اور کچھ ان میں سے وہ ہیں من جنہوں نے عہدہ عہد کیا اللہ اللہ سے لئن البتہ اگر آتانا وہ دے گا ہمیں میوں فضلی ہی اپنے فضل سے لنصدقن البتہ ہم ضرور صدقہ کریں گے ولنکونن اور البتہ ہم ضرور ہو جائیں گے من الصالحین نیک لوگوں میں سے فلما پھر جب آتا ہم اس نے دیا انہیں میو فضلی ہی اپنے فضل سے بخلو وہ بخل کرنے لگے بھی ساتھ اس کے وتولو اور وہ منہ موڑ گئے وہم اس حال میں کہ وہ معرضون اراض کرنے والے تھے فاعقبہم تو اس نے سزا دی انہیں نفاقن نفاق ڈال کر فی قلوبہم ان کے دلوں میں الی یوم اس دن تک یلقونہ وہ ملاقات کریں گے اس سے بما بوجہ اس کے جو اخلفو انہوں نے خلاف کیا اللہ اللہ سے ما جس کا وعدوہ انہوں نے وعدہ کیا تھا اس سے وبما اور بوجہ اس کے جو کانو تھے وہ یکذبون وہ جھوٹ بولتے علم کیا نہیں یعلمو وہ جانتے انا بے شک اللہ اللہ یعلمو جانتا ہے سرہم راز ان کے ونجواہم اور سرگوشیاں ان کی وَأَنَّا اور بے شک اللہ اللہ علام و خوب جاننے والا ہے الغیوب غیبوں کو الذین وہ لوگ جو یلمزونا وہ تانا دیتے ہیں المتطوعین خوشی سے دینے والوں کو من المؤمنین مومنوں میں سے فی الصدقات صدقات میں والذین اور ان کو جو لا یجدونا نہیں وہ پاتے الا سوائے جہدہم اپنی محنت کے فیسخرون تو وہ مذاق اڑاتے ہیں منہم ان کا سخیرا مذاق اڑاتا ہے اللہ اللہ منہم ان کا ولہم اور ان کے لیے عذاب عذاب ہے علیم دردنا استغفرو آپ بخشش مانگیے لہم ان کے لیے او یا لا تستغفر نہ آپ بخشش مانگیے لہم ان کے لیے ان اگر تستغفر آپ بخشش مانگیں گے لہم ان کے لیے سبعین ستر مرتن بار فلن پس ہرگز نہ یغفر معاف کرے گا اللہ اللہ لہم انہیں ذالک یہ بانہم بوجہ اس کے کہ انہوں نے کفروا کفر کیا باللہ اللہ کا ورسولہ اور اس کے رسول کا واللہ اور اللہ لا یہدی نہیں ہدایت دیتا القوم ان لوگوں کو الفاسقین جو فاسق ہیں۔ چلے رکوع نمبر 10 مکمل ہوا۔
سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سورة التوبة ركوع نمبر 11 کریں گے انشاءاللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. فریحہ خوش ہو گئے. المخلفون پیچھے چھوڑے جانے والے. بمقعدہم اپنے بیٹھ رہنے پر. خلافہ پیچھے. رسول اللہ اللہ کے رسول کے. وکرہوا اور انہوں نے ناپسند کیا. ان کے یجاہدوا وہ جہاد کریں. باموالہم ساتھ اپنے مالوں. وانفسہم اور اپنی جانوں کے. فی سبیل اللہ اللہ کے راستے میں. وقالوا اور انہوں نے کہا. لا تنفروا نہ تم نکلو. فی الحر گرمی میں. قل کہہ دیجئے. نارو آگ. جہنم جہنم کی. اشد زیادہ شدید ہے. حرن گرمی کے اعتبار سے. لو کاش کے. کانو ہوتے وہ. یفقہون وہ سمجھتے. فلیضحکوا بس چاہیے کہ وہ ہنسیں. قلیلن بہت تھوڑا. ولیبکوا اور چاہیے کہ وہ روئیں. کثیرن بہت زیادہ. جزاءً بدلہ ہے. بما بوجہ اس کے جو. کانو تھے وہ. یکسبون وہ کمائی کرتے. فإن پھر اگر. رجعکا واپس لوٹا لائے آپ کو. اللہ اللہ. الی طائفتن طرف ایک کرو کے. منہم ان میں سے. فاستأذنوکا پھر وہ اجازت طلب کرے آپ سے. للخروجی نکلنے کے لیے. فقل پس کہہ دیجئے. لن ہرگز نہ. تخرجو تم نکلو گے. معیا ساتھ میرے. ابداً کبھی بھی. ولن اور ہرگز نہ. تقاتلو تم جنگ کرو گے. معیا ساتھ میرے. عدوفاً دشمن سے. انکم بے شک تم. رضی تم راضی ہو گئے تم. بالقعودی بیٹھنے پر. اول مرتن پہلی بار. فقعودو پس بیٹھے رہو. مع الخالفین ساتھ پیچھے رہنے والوں کے. ولا اور نہ. تسلی آپ نماز پڑھیے. علی احدن کسی ایک پر. منہم ان میں سے. ماتا جو مر جائے. ابداً کبھی بھی. ولا اور نہ. تقم آپ کھڑے ہوں. علی قبری ہی اس کی قبر پر. انہم بے شک انہوں نے. کفرو کفر کیا. باللہ اللہ سے. ورسولی ہی اور اس کے رسول سے. وماتو اور وہ مر گئے. وہم اس حال میں کہ وہ. فاسقون فاسق تھے. ولا اور نہ. تعجب کا تعجب میں ڈالیں آپ کو. اموالہم مال ان کے. و اولادہم اور اولاد ان کی. انما بے شک. یریدو چاہتا ہے. اللہ اللہ ان کے. یعذبہم وہ عذاب دے انہیں. بہا ساتھ ان کے. فی الدنیا دنیا میں. و تزہقا اور نکلیں. انفسہم جانے ان کی. وہم اس حال میں کہ وہ. کافرون کافر ہوں. و اذا اور جب. انزلت اتاری جاتی ہے. سورت ان کوئی سورت. ان کے. آمنو ایمان لاؤ. باللہ اللہ پر. وجاہدو اور جہاد کرو. مع ساتھ. رسولی ہی اس کے رسول کے. استأذنہ کا اجازت مانگتے ہیں آپ سے. اولو القولی وسعت والے. منہم ان میں سے. وقالو اور وہ کہتے ہیں. درنا چھوڑ دیجئے ہمیں. نکن کہ ہم ہو جائیں. مع القاعدین ساتھ بیٹھنے والوں کے. ردو وہ راضی ہو گئے. بأن کے یکونو وہ ہوں. مع الخوالفی ساتھ پیچھے رہنے والیوں کے. وطبیع اور مہر لگا دی گئی. علی قلوبہم ان کے دلوں پر. فہم پس ہو. لا یفقہون نہیں وہ سمجھتے. لیکن لیکن. الرسول رسول. والذین اور وہ لوگ جو. آمنو ایمان لائے. معو ساتھ اس کے. جاہدو انہوں نے جہاد کیا. باموالہم ساتھ اپنے مالوں. وانفسہم اور اپنی جانوں کے. وَأُولَئِكَ اور یہی لوگ ہیں. لَهُمْ جن کے لیے. الْخَيْرَاتُ بھلائیاں ہیں. وَأُولَئِكَ اور یہی لوگ ہیں. هُمْ وہ. الْمُفْلِحُونَ جو فلاح پانے والے ہیں. أَعَدَّ تیار کر رکھا ہے. اللَّهُ اللہ نے. لَهُمْ ان کے لیے. جنات ان باغات کو. تجری بہتی ہیں. مِن تَحْتِهَا ان کے نیچے سے. الْأَنْهَارُ نہریں. خالدینہ ہمیشہ رہنے والے ہیں. فیہا ان میں. ذالک یہی ہے. الفوز کامیابی. العظیم بہت بڑی. چلیں رکوع نمبر 11 مکمل ہوا. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سورة التوبة ركوع نمبر 12 کریں گے انشاءاللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وجاء اور آ گئے المعذرون عذر کرنے والے من الاعراب دیہاتیوں میں سے لیؤذن کہ اجازت دی جائے لہم انہیں وقعد اور بیٹھ گئے الذین وہ جنہوں نے کذبوا جھوٹ بولا اللہ اللہ سے ورسولہ اور اس کے رسول سے سیصیبوا ان قریب پہنچے گا الذین انہیں جنہوں نے کفروا کفر کیا منہم ان میں سے عذاب عذاب علیم دردناک لیسا نہیں ہے علی الضعفاء ضعیفوں پر ولا اور نہ علی المرضى مریضوں پر ولا اور نہ علی الذین ان پر جو لا یجدون نہیں وہ پاتے ما وہ چیز جو ینفقون وہ خرچ کریں حرجن کوئی حرج اذا جب نصحوا و خیر خواہی کریں للہ واسطے اللہ کے ورسول ہی اور اس کے رسول کے ما نہیں ہے علی المحسنین احسان کرنے والوں پر من سبیل کوئی مواخذہ واللہ اور اللہ غفور بہت بخشنے والا ہے رحیم بہت رحم کرنے والا ہے ولا اور نہ علی الذین ان پر جو اذا ما جب بھی اتو کا وہ آئے آپ کے پاس لتحملہم تاکہ آپ سوار کریں انہیں قلتا کہا آپ نے لا اجدو نہیں میں پاتا ما وہ جو احملکم میں سوار کروں تمہیں علیہ جس پر تولو وہ پلٹ گئے وَأَعْيُنُهُمْ اور آنکھیں ان کی تَفِيضُ بہ رہی تھی من الدمعی آنسوں سے حزنًا غم کی وجہ سے اللہ کے نہیں یجدو وہ پاتے ما جو ینفقون وہ خرچ کر سکیں انما بے شک السبیل مواخذہ تو علی الذین ان پر ہے جو یستأذنون کا اجازت طلب کرتے ہیں آپ سے وہم حالانکہ وہ اغنیاء غنی ہیں ردو وہ راضی ہو گئے بِأَن کے یکونو ہوں وہ مع الخوالف ساتھ پیچھے رہنے والیوں کے وطبع اور مہر لگا دی اللہ اللہ نے علی قلوبہم ان کے دلوں پر فہم پس وہ لا یعلمون نہیں وہ جانتے یعتذرون وہ عذر پیش کریں گے الیکم طرف تمہارے اذا جب رجعتم لوٹو گے تم الیہم طرف ان کے قل کہہ دیجئے لا تعتذروا نہ تم عذر پیش کرو لن ہرگز نہیں نؤمن ہم اعتبار کریں گے لکم تمہارا قد تحقیق نبأنا بتا دیں ہمیں اللہ اللہ من اخبارکم بعض خبریں تمہاری وسیرا اور انقریب دیکھے گا اللہ اللہ عملکم عمل تمہارا ورسولہ اور اس کا رسول بھی ثم پھر تردونا تم لوٹائے جاؤ گے الى عالم طرف جاننے والے الغیب غیب و شہادتی اور حاضر کے فینبئکم پھر وہ بتائے گا تمہیں بما وہ جو کنتم تھے تم تعملون تم عمل کرتے سیحلفون ان قریب وہ قسمیں کھائیں گے باللہ اللہ کی لکم تمہارے لیے اذا جب انقلبتم لوٹو گے تم الیہم طرف ان کے لتعرضوا تاکہ تم اعراض کرو عنہم ان سے فَأَعْرِضُوا تو اعراض کر لو عنہم ان سے انہم کیونکہ وہ رجسن گندگی ہیں وَمَأْوَاهُمْ اور ٹھکانہ ان کا جہنم و جہنم ہے جزاءً بدلہ ہے بما اس کا جو کانو ہیں وہ یکسبون وہ کمائی کرتے یحلفون وہ قسمیں کھائیں گے لکم تمہارے لیے لِتَرْضَوْا تاکہ تم راضی ہو جاؤ عنہم ان سے فَإِن پھر اگر تردو تم راضی ہو بھی جاؤ عنہم ان سے فَإِنَّا تو بے شک اللہ اللہ لا يرضى نہیں وہ راضی ہوتا عن القوم ان لوگوں سے الفاسقین جو فاسق ہیں الاعراب دیہاتی اشد زیادہ سخت ہیں کفرن کفر و نفاقن اور نفاق میں و اجدر اور زیادہ لائق ہیں اللہ کے نہ یعلمو وہ جانے حدود حدود کو ما اس کی جو انزل نازل کیا اللہ اللہ نے علی رسولی ہی اپنے رسول پر واللہ اور اللہ علیم خوب علم والا ہے حکیم بہت حکمت والا ہے ومن الاعراب اور دیہاتیوں میں سے من کوئی ہے جو
یتخذو بنا لیتا ہے ماں اسے جو ینفقو وہ خرچ کرتا ہے مغرمن تاوان ویتربصو اور وہ انتظار کرتا ہے بکم تمہارے بارے میں الدوائر گردشوں کا علیہم ان پر ہے دائرتن گردش السوء بری واللہ اور اللہ سمیع خوب سننے والا ہے علیم خوب جاننے والا ہے ومن الاعراب اور دیہاتیوں میں سے من کوئی ہے جو یؤمنو ایمان رکھتا ہے باللہ اللہ پر والیوم الاخری اور آخری دن پر ویتخذو اور وہ بنا لیتا ہے ما اسے جو ینفقو وہ خرچ کرتا ہے قربات ان قربتوں کا ذریعہ عند اللہ اللہ کے نزدیک وصلواتی اور دعاؤں کا الرسولی رسول کی الا خبردار انہا بے شک وہ قربت ان قربت کا ذریعہ ہے لہم ان کے لیے سیدخلوہم ان قریب داخل کرے گا انہیں اللہ اللہ فی رحمتہ اپنی رحمت میں ان بے شک اللہ اللہ غفور بہت بخشنے والا ہے رحیم بہت رحم کرنے والا ہے۔ چلے رکوع نمبر 12 مکمل ہوا۔ سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ رب اشرح لی صدری و یسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ سورۃ التوبہ رکوع نمبر 13 کریں گے انشاءاللہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ والسابقون اور سبقت کرنے والے، الاولون سب سے پہلے، من المہاجرین مہاجرین میں سے، والانصاری اور انصار میں سے، والذین اور وہ جنہوں نے، اتبعوہم پیروی کی ان کی، بی احسان ساتھ احسان کے، رضی راضی ہو گیا اللہ اللہ عنہم ان سے، وردو اور وہ راضی ہو گئے عنہ اس سے، وَأَعَدَّ اور اس نے تیار کر رکھا ہے لَهُمْ ان کے لیے جنات ان باغات کو، تجری بہتی ہیں تحتها نیچے ان کے، الانہار نہریں، خالدین ہمیشہ رہنے والے ہیں، فیہا اس میں، ابداً ہمیشہ ہمیشہ، ذالکا یہی ہے الفوز کامیابی، العظیم بہت بڑی، وممن اور ان میں سے جو، حولکم تمہارے آس پاس ہیں، من الاعراب دیہاتیوں میں سے، منافقون کچھ منافق ہیں، ومن اہلی اور کچھ رہنے والوں میں سے، المدینہ تی مدینہ کے، ماردو جو اڑ گئے ہیں، علن نفاقی منافقت پر، لا تعلموہم نہیں تم جانتے انہیں، نحنو ہم، نعلموہم جانتے ہیں انہیں، سنعذبوہم ان قریب ہم عذاب دیں گے انہیں، مرتینی دو بار، ثم پھر، یردونا وہ لٹائے جائیں گے، الى عذاب طرف عذاب عظیم بہت بڑے کے، وآخرون اور کچھ دوسرے، اعترفوا جنہوں نے اعتراف کیا، بذنوبہم اپنے گناہوں کا، خلطوا انہوں نے ملا دیے، عملا کچھ عمل، صالحا نیک، وآخر اور دوسرے، سیئا برے، عسى امید ہے اللہ اللہ ان کے، یتوبا وہ مہربان ہو، علیہم ان پر، ان بے شک اللہ اللہ غفور بہت بخشنے والا ہے، رحیم نہایت رحم کرنے والا ہے، خود لے لیجئے، من اموالہم ان کے مالوں میں سے، صدقتن صدقہ، تطہروہم آپ پاک کیجئے انہیں، وتزکیہم اور آپ تزکیہ کیجئے ان کا، بہا ساتھ اس کے، وصلی اور دعائے رحمت کیجئے، علیہم ان کے حق میں، انا بے شک، صلاتہ کا دعا آپ کی، سکنن سکون کا ذریعہ ہے، لہم ان کے لیے، واللہ اور اللہ، سمیع خوب سننے والا ہے، علیم خوب جاننے والا ہے، علم کیا نہیں، یعلمو وہ جانتے، انا بے شک اللہ اللہ، ہوا وہی، یقبلو وہ قبول کرتا ہے، التوبتا توبہ کو، عن عبادی ہی اپنے بندوں سے، ویأخذو اور وہ لے لیتا ہے، الصدقاتی صدقات، وانا اور بے شک، اللہ اللہ ہوا وہی ہے، التوابو بہت توبہ قبول کرنے والا، الرحیم نہایت رحم کرنے والا، وقل اور کہہ دیجئے، اعملو عمل کرو، فسیرو پس ان قریب دیکھے گا، اللہ اللہ عملکم عمل تمہارا، ورسولہ اور رسول اس کا، والمؤمنون اور اہل ایمان بھی، وستردونا اور ان قریب تم لوٹائے جاؤ گے، الی عالم طرف جاننے والے، الغیبی غیب
والشہادتی اور حاضر کے، فینبئکم پھر وہ بتائے گا تمہیں، بما وہ جو، کون تم تھے تم، تعملون تم عمل کرتے، وآخرون اور کچھ دوسرے، مرجونا جو مؤخر رکھے گئے ہیں، لامری حکم کے لیے، اللہ ہی اللہ کے، اما خواہ یعذبہم وہ عذاب دے انہیں، واما اور خواہ یتوبو وہ مہربان ہو، علیہم ان پر، واللہ اور اللہ، علیم خوب علم والا ہے، حکیم بہت حکمت والا ہے، والذین اور وہ جنہوں نے، اتخذوا بنا لی، مسجدن ایک مسجد، درارن ضرر پہنچانے کے لیے، وکفرن اور کفر کے لیے، وتفریقن اور جدائی ڈالنے کے لیے، بین المؤمنین درمیان ایمان والوں کے، وارصادن اور گھات لگانے کے لیے، لمن اس شخص کے لیے جس نے، حارب جنگ کی، اللہ اللہ سے، ورسولہ اور اس کے رسول سے، من قبل اس سے پہلے، ولا یحلفن اور البتہ وہ ضرور قسمیں کھائیں گے، ان نہیں، اردنا ارادہ کیا تھا ہم نے، الا مگر، الحسن بھلائی کا، واللہ اور اللہ، یشہد وہ گواہی دیتا ہے، انہم بے شک وہ، لکاذبون البتہ جھوٹے ہیں، لا تقم نہ آپ کھڑے ہوں، فیہ اس میں، ابداً کبھی بھی، لمسجد البتہ مسجد، خصیصا جس کی بنیاد رکھی گئی، علی التقوی تقوی پر، من اول یوم پہلے دن سے، احق زیادہ حقدار ہے، ان کے، تقوما آپ کھڑے ہوں، فیہ اس میں رجال کچھ لوگ ہیں، یحبونا جو پسند کرتے ہیں، ان کے، یتطہرو وہ پاک صاف رہیں، واللہ اور اللہ، یحب وہ پسند کرتا ہے، المطہرین پاک صاف رہنے والوں کو، افمن کیا بھلا جس نے، اسسا بنیاد رکھی، بنیانہو اپنی عمارت کی، علا تقوی تقوی پر، من اللہ اللہ کی طرف سے، وردوان اور رضامندی پر، خیرن بہتر ہے، ام یا من جس نے، اسسا بنیاد رکھی، بنیانہو اپنی عمارت کی، علا شفا ایک کنارے پر، جروفن کھائی، ہارن گرنے والی کے، فن ہارا تو وہ لے گری، بھی اسے، فن ناری آگ میں، جہنم جہنم کی، واللہ اور اللہ، لا یہدی نہیں وہ ہدایت دیتا، القوم ان لوگوں کو، الظالمین جو ظالم ہے، لا یزالو ہمیشہ رہے گی، بنیانہم امارت ان کی، الذی وہ جو، بنو انہوں نے بنائی، ریبتن شک کا سبب، فی قلوبہم ان کے دلوں میں، اللہ مگر، ان یہ کہ، تقطع ٹکڑے ٹکڑے ہو جائیں، قلوبہم دل ان کے، واللہ اور اللہ، علیم خوب جاننے والا ہے، حکیم بہت حکمت والا ہے۔ چل رکوع نمبر 13 مکمل ہوا۔ سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ سورۃ التوبہ رکوع نمبر 14 کریں گے انشاءاللہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ان بے شک، اللہ نے، اشترا خرید لیں، من المؤمنین مومنوں سے، انفسہم جانے ان کی، واموالہم اور مال ان کے، بأن بوجہ اس کے، کہ لہم ان کے لیے، الجنت جنت ہے، یقاتلون وہ جنگ کرتے ہیں، فی سبیل اللہ اللہ کے راستے میں، فیقتلون پھر وہ مارتے ہیں، ویقتلون اور وہ مارے جاتے ہیں، وعدن وعدہ ہے، علیہ اس کے ذمہ، حقا سچا، فی التوراتی تورات میں، والانجیلی اور انجیل، والقرآنی اور قرآن میں، ومن اور کون، اوفا زیادہ پورا کرنے والا ہے، بعہدہ اپنے عہد کو، من اللہ اللہ سے، فاستبشروا پس خوشیاں مناؤ، ببعیکم اپنے سودے پر، الذی وہ جو، بایعتم سودا کیا تم نے، بہی ساتھ اس کے، وذالک اور یہ، ہوا وہی ہے، الفوز کامیابی، العظیم بہت بڑی، التائبون جو توبہ کرنے والے، العابدون عبادت کرنے والے، الحامدون حمد کرنے والے، السائحون سیاحت کرنے والے، الراکعون رکوع کرنے والے، الساجدون سجدہ کرنے والے، الآمرون حکم دینے والے، بالمعروف نیکی کا، والناہون اور روکنے والے، عن المنکر برائی سے، والحافظون اور حفاظت کرنے والے ہیں،
لحدود اللہ اللہ کی حدود کی، وبشری اور خوشخبری دے دیجئے المؤمنین مومنوں کو، ماں نہیں کانا ہے لن نبی جی نبی کے، والذین اور ان کے، آمنو جو ایمان لائے، ان کے، یستغفرو وہ بخشش مانگے، للمشرکین مشرکین کے لیے، ولو اور اگرچہ، کانا ہو وہ، اولی قربا قرابت والے، من بعدی بعد اس کے، ما جو، تبینا واضح ہو گیا، لہم ان کے لیے، انہم کے بے شک وہ، اصحاب ساتھی ہیں، الجحیم جہنم کے، وما اور نہ، کانا تھا، استغفارو استغفار کرنا، ابراہیم ابراہیم کا، لی ابھی ہی اپنے باپ کے لیے، الا مگر، عم موعدت ایک وعدے کی وجہ سے، وعدہا اس نے وعدہ کیا اس کا، ایاہو اس سے، فلما پھر جب، تبینا ظاہر ہو گیا، لہو اس کے لیے، انہو کے بے شک وہ، عدو دشمن ہے، للہ اللہ کا، تبرآ وہ بیزار ہو گیا، منہو اس سے، انہ بے شک، ابراہیم ابراہیم، لأواہن البتہ بہت آہزاری کرنے والا، حلیم بہت بردبار تھا، وما اور نہیں، کانا ہے، اللہ اللہ، لیضل کہ وہ بھٹکا دے، قومن کسی قوم کو، بعد بعد اس کے، اذ جب، ہداہم اس نے ہدایت دی انہیں، حتی یہاں تک کہ، جو بینا وہ واضح کر دے، لہم ان کے لیے، ما وہ جس سے، یتقون وہ بچیں، انا بے شک، اللہ اللہ، بکل ہر شیء ان چیز کا، علیم خوب علم رکھنے والا ہے، انا بے شک، اللہ اللہ، لہو اسی کے لیے ہے، ملک و بادشاہت، السماواتی آسمانوں، والارض اور زمین کی، یحیی وہ زندہ کرتا ہے، ویمیت اور وہ موت دیتا ہے، وما اور نہیں، لکم تمہارے لیے، میو دونی سوائے اللہ اللہ کے، میو ولی جن کوئی دوست، ولا اور نہ، نصیر کوئی مددگار، لقد البتہ تحقیق، تابہ مہربان ہوا، اللہ اللہ، علن نبی جی نبی پر، والمہاجرین اور مہاجرین، والانصاری اور انصار پر، الذین جنہوں نے، اتبعوہ پیروی کی اس کی، فی ساعتی گھڑی میں، العسرتی تنگی کی، من بعدی بعد اس کے، ما کادا جو قریب تھا کہ، یزیغو ٹیڑے ہو جاتے، قلوبو دل، فریقن ایک گروہ کے، منہم ان میں سے، ثم پھر، تابا وہ مہربان ہوا، علیہم ان پر، انہو بے شک وہ، بہم ان پر، رؤوفن بہت شفقت کرنے والا ہے، رحیم نہایت رحم کرنے والا ہے، وعلی الثلاثتی اور ان تینوں پر، الذین جو خلفو چھوڑ دیے گئے، حتی یہاں تک کہ، اذا جب ضاقت تنگ ہو گئی، علیہم ان پر، الارض زمین، بما بوجہ اس کے جو، رحبت کہ وہ کشادہ تھی، وضاقت اور تنگ ہو گئے، علیہم ان پر، انفسہم نفس ان کے، وظنوا اور انہوں نے یقین کر لیا، ان کے، لا ملجأ نہیں کوئی جائے پناہ، من اللہ اللہ سے، الا مگر، الیہ طرف اسی کے، ثم پھر، تابا وہ مہربان ہوا، علیہم ان پر، لیتوبو تاکہ وہ توبہ کریں، انا بے شک، اللہ اللہ ہوا وہی ہے، التواب بہت توبہ قبول کرنے والا، الرحیم نہایت رحم کرنے والا۔ چلیں رکوع نمبر 14 مکمل ہوا۔ سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ رب اشرح لی صدری و یسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ سورۃ التوبہ رکوع نمبر 15 کریں گے انشاءاللہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا ایھا الذین، اے لوگو جو، آمنو ایمان لائے ہو، اتقوا ڈرو اللہ اللہ سے، وکونو اور ہو جاؤ، مع ساتھ، الصادقین سچے لوگوں کے، ما نہ، کانا تھا، لأہل المدینہ تھی، مدینہ والوں کے، ومن اور ان کے جو، حولہم ان کے آس پاس تھے، من الاعرابی دیہاتیوں میں سے، ان کے، یتخلفو وہ پیچھے رہ جائیں، اور رسول اللہ اللہ کے رسول سے، ولا اور نہ، یرغبو کہ وہ رغبت رکھیں، بانفسہم اپنی جانوں کی، عن نفسہ آپ کی جان سے، ذالک یہ، بانہم بوجہ اس کے کہ وہ، لا یصیبہم نہیں پہنچتی انہیں، ظمأ کوئی پیاس، ولا اور نہ، نصب کوئی تھکاوٹ،
ولا اورنا مخمصۃ کوئی بھوک فی سبیل اللہ اللہ کے راستے میں ولا اور نہیں یتعونا وہ روندتے موتی ان کسی جگہ کو یغیزو جو غصہ دلائے الکفار کفار کو ولا اور نہیں ینالونا وہ حاصل کرتے من عدو دشمن پر نیلن کوئی کامیابی الا مگر کتبہ لکھا جاتا ہے لہم ان کے لیے بھی ساتھ اس کے عمل عمل صالح نیک انا بے شک اللہ اللہ لا یضیع نہیں وہ ضائع کرتا اجرا اجر المحسنین نیکوکاروں کا ولا اور نہیں ینفقون وہ خرچ کرتے نفقتن کوئی خرچ کرنا صغیرتن چھوٹا ولا اور نہ کبیرتن بڑا ولا اور نہیں یقطعون وہ طے کرتے وادین کوئی وادی الا مگر کتبہ لکھا جاتا ہے لہم ان کے لیے لیجزیہم تاکہ بدلہ دے انہیں اللہ اللہ احسنا بہت اچھا ما اس کا جو کانو تھے وہ یعملون وہ عمل کرتے وما اور نہیں کانا ہے المؤمنون مومنوں کے لینفروا کہ وہ نکل پڑے کافتن سارے کے سارے فلولا پھر کیوں نہ نفرا نکلی من کل فرقتن ہر گروہ سے منہم ان میں سے طائفتن ایک جماعت لیتفقہوا تاکہ وہ سمجھ بوجھ حاصل کریں فی الدینی دین میں ولینذروا اور تاکہ وہ ڈرائیں قومہم اپنی قوم کو اذا جب رجعوا وہ لوٹیں الیہم طرف ان کے لعلہم تاکہ وہ یحذرون وہ ڈریں۔ چلیں رکوع نمبر 15 مکمل ہوا۔ سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ سورۃ التوبہ رکوع نمبر 16 کریں گے انشاءاللہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا ایھا الذین اے لوگو جو آمنو ایمان لائے ہو قاتلو جنگ کرو الذین ان سے جو یلونکم تمہارے آس پاس ہیں من الکفار کفار میں سے وَلْيَجِدُوا اور چاہیے کہ وہ پائیں فِيكُمْ تم میں غِلْظَةً سختی وَاعْلَمُوا اور جان لو اَنَّا بے شک اللہ اللہ مَعَ ساتھ ہے المتقین متقی لوگوں کے وَإِذَا مَا اور جب بھی اُنزِلَتْ نازل کی جاتی ہے سُورَةٌ کوئی سورت فَمِنْهُمْ تو ان میں سے کوئی ہے من جو یقولو کہتا ہے اَيُّكُمْ کون ہے تم میں زادت ہو زیادہ کیا اس کو حاضی ہی اس صورت نے ایمانن ایمان میں فَأَمَّا تو رہے الَّذِينَ وہ جو آمَنُوا ایمان لائے فَزَادَتْهُمْ تو اس نے زیادہ کر دیا انہیں ایمانن ایمان میں وَهُمْ اور وہ يَسْتَبْشِرُونَ وہ خوش ہوتے ہیں وَأَمَّا اور رہے الَّذِينَ وہ لوگ فِي قُلُوبِهِمْ دلوں میں جن کے مَرَضٌ مرض ہے فَزَادَتْهُمْ تو اس نے زیادہ کر دیا انہیں رِجْسًا نجاست میں الى رجسهم طرف ان کی نجاست کے وماتوا اور وہ مر گئے وہم اس حال میں کہ وہ کافرون کافر تھے اولا کیا بھلا نہیں یرونا وہ دیکھتے انہم کہ بے شک وہ یفتنونا آزمائے جاتے ہیں فی کل عام ہر سال میں مرتن ایک بار او یا مرتینی دو بار ثم پھر لا یتوبونا نہیں وہ توبہ کرتے ولا اور نہ ہم وہ یذکرون وہ نصیحت پکڑتے ہیں وَإِذَا مَا اور جب بھی اُنزِلَتْ نازل کی جاتی ہے سُورَةٌ کوئی سورت نَظَرَ دیکھتا ہے بَعْدُهُمْ بَعْضٌ ان کا اِلَى بَعْدٍ طرف بعض کے حل کیا یَرَاكُمْ دیکھ رہا ہے تمہیں مِنْ اَحَدٍ کوئی ایک ثُمَّ پھر اِنْصَرَفُوا وہ پھر جاتے ہیں صَرَفَ پھیر دیا اللہ اللہ نے قُلُوبَهُمْ ان کے دلوں کو بِأَنَّهُمْ بَوَجَا اس کے کہ وہ قَوْمٌ ایسے لوگ ہیں لَا يَفْقَهُونَ نہیں وہ سمجھتے لَقَدْ البتہ تحقیق جَاءَكُمْ آ گیا تمہارے پاس رَسُولٌ ایک رسول مِنْ أَنفُسِكُمْ تمہارے نفسوں میں سے عَزِيزٌ گرا ہے عَلَيْهِ اس پر مَا عَنِتُّمْ کہ مشقت میں پڑھو تم حَرِيصٌ حریص ہے عَلَيْكُمْ تم پر بِالْمُؤْمِنِينَ مومنوں پر رؤوفن بہت شفقت کرنے والا ہے رحیم نہایت رحم کرنے والا ہے فَإِن پھر اگر تا
تولو و منہ موڑے، فقل تو کہہ دیجئے، حسبی یا کافی ہے مجھے، اللہ اللہ لا نہیں، الہ کوئی الہ الا مگر، ہوا وہی، علیہ اسی پر، توکلتو بھروسہ کیا میں نے، وہوا اور وہ، ربو رب ہے، العرشی عرش، العظیم عظیم کا۔ چلے رکوع نمبر 16 مکمل ہوا۔ سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔